بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج الحمدللہ ہمارے لیے بڑا ہی خوشی کا مقام ہے۔ آج ہادی اسلامک سینٹر کی دوسری برانچ کا آغاز کا موقع ہے۔ ہادی اسلامک سینٹر الحمدللہ دیگر شعبوں پہ الحمدللہ کام کر رہا ہے، جس طرح کہ آج آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وائس آف ہادی پہ، اور یہ بھی چینل الحمدللہ ہادی اسلامک سینٹر کے توسط سے تیار کیا گیا۔ ہادی اسلامک سینٹر کی پہلی برانچ ہے جامع مسجد رحمانیہ باغبان پورہ میں۔ الحمدللہ ابوبکر صدیق برانچ کا کافی اچھا ماشاءاللہ رسپانس کے بعد آج دوسری برانچ ہے عمر فاروق رضی اللہ عنہ شیلامار اسکوائر مار شیلامار لنک روڈ پر انشاءاللہ آج آغاز ہو رہا ہے۔ ہم اس پرمسرت آغاز کے موقع پر فضیلت الشیخ قاری عبدالہادی صاحب حفظہ اللہ تعالی، مذہبی و سیاسی رہنما خالد ولید صاحب محترم، اور اسی طرح مولانا عبدالرشید قمر صاحب الخطاط حفظہ اللہ، اور نوجوانوں کے پسندیدہ عالم مولانا علامہ ناصر مدنی صاحب انشاءاللہ آج اپنی دعا اور اسی طرح کچھ لب کشائی کریں گے آغاز کے موقع پر۔ ہادی اسلامک سینٹر الحمدللہ ثم الحمدللہ سن 2000 سے کام شروع کیا تھا۔ مساجد کے باہر سٹال کی صورت میں الحمدللہ ہم نے یہ کام شروع کیا۔ آج اللہ کی توفیق کے ساتھ، خاص فضل کے ساتھ، اللہ رب العزت کی عنایت کے ساتھ دوسری برانچ کا انشاءاللہ آغاز کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ الحمدللہ 20 دکانوں پہ ہم الحمدللہ مدینہ منورہ کی کھجوروں اور زمزم کی سپلائی کریں۔ آئیے چلتے ہیں جو بروزگار ہیں ان کو اپنا روزگار عطا فرما، اسلامی معیشت کو مضبوط بنا، پوری دنیا میں اسلامی بلاد کی معیشت کو مضبوط بنا، خامن اسلامی ملک ہے اللہ ان کی معیشت بحال فرما، ملک پاکستان کی معیشت کو مضبوط بنا، ملک پاکستان کی جوہری ایٹمی طاقت کو محفوظ اور مضبوط بنا۔ میرے مالک ہم سب جتنے کھڑے ہیں سب پاکستان ہیں تو ہم ہیں، اللہ ہم ہیں تو کاروبار ہوں گے۔ تو مولا جتنے ساتھی کھڑے ہیں بزرگ میرے بہت ہی پیارے دوست کے والد صاحب ہیں محترم عزت مآب عبدالرشید قمر صاحب، اور جتنے دوست احباب، اللہ یہ سفید بالوں سے تجھے بڑا پیار ہے، یہ بزرگ ہماری دعا میں شامل ہیں، اللہ تو ان کو دیکھ کر ان کی روزی میں برکت۔ اللہ کریم جتنے نوجوان کھڑے ہیں
इनको बड़े मुआशी मसाइल हैं, ये पढ़ लिख के भी नौकरियां ढूंढते हैं, इनको अपना रोज़गार अता फरमाए। और जो इन्होंने तलीम हासिल की है अल्लाह उसको अपनी पहचान का ज़रिया बना, अल्लाह अपना नूर अता फरमा, जो तेरे तक पहुँचने के लिए हमें रोशनी मैसर आ जाए और तेरी पहचान हो जाए। और मेरे भाई इस दुकान के जितने मालिक हैं अल्लाह उनके लिए भी रिज़्क़ का सबब बेहतर, और जितने दोस्त सहबाब कर्जे में डूबे हुए उन सब के कर्जे दूर फरमा। जब तुम छोटे छोटे होते थे ना तो तब भी आप याद रखते थे कि मेला शालामार का, ये बड़ी बात मशहूर हम किताबों में पढ़ते हैं। आज उसी बाग के रोड पे हम खड़े और एक दुकान है, इस प्लाजा का नाम ये हादी इस्लामिक सेंटर शालामार स्क्वायर F11 फर्स्ट फ्लोर शालामार लिंक रोड। इस पे आपको एक मैं बात बताऊं कि आपको वो चीज़ें मिलेंगी जो इस्लाम से भी रिलेटेड है, आपकी ज़िंदगी से भी रिलेटेड है, आपकी ज़रूरियात से भी रिलेटेड है। वैसे भी जो आदमी ये काम करे ना इबादत समझ के, तो वहाँ आप कोई चीज़ लेंगे तो आपको नफ़ा भी होगा, दुनियावी भी और दीनी भी। तो यहाँ सबसे पहले मैं आपको तारीफ कराता जब इधर से आपको खजूर खाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। यहाँ आपको आबे जमजम मिलेगा, और जमजम जो पीता है आपको पता है जो दुआ मांगे अल्लाह उसकी दुआ करता है। इसी तरह आपको हाजी है, ये हज का महीना है और बड़ी परेशानी होती है दुकानों में, अक्सर लोग देखते रहते हैं कि एहराम लेने कहीं और जाते हैं उससे, तो आपके इलाके में लिंक रोड पे आपको एहराम भी मिलेगा, टोपी भी मिलेगी, टोपी भी मिलेगी। और हाजियों की सहूलत के लिए और हमारी बहनें जो जाती हैं साथ उनके अबाए, यानी आज के मतलब कोई भी चीज़ आपको चाहिए तो इनसे आपको रहनुमाई भी मिलेगी, लिटरेचर भी मिलेगा इनसे आपको, आप आकर इनसे नहीं मोहब्बत की थी, अल्लाह जानता, बड़ी खुशी हुई जो तुम होना थे रहना, मैं चला जाऊंगा। हाँ जी अच्छा अल्लाह लो जी, अल्लाह हाफिज़ तमाम भाइयों को सलाम। हाँ जी चल रहे हैं हमारे साथ, चलो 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 आजो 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 चलो चलो। का शुक्र अदा करते हैं, तमाम मेहमानों को खुश आमदीद अहलन व सहलन मरहबा, अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर अता फरमाए जो हमारी खुशी के मौका पर इन्होंने शिरकत की। हादी इस्लामिक सेंटर का मुख्तसर तारफ़ यही है कि अल्हम्दुलिल्लाह सन 2000 से हमने अल्हम्दुलिल्लाह मसाजिद के बाहर स्टॉल की सूरत में काम शुरू किया, जिसके अंदर खुशबुएँ, टोपियाँ, तस्बीहां वगैरह का काम शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बरकत अता की, हमने मेहनत की। आज अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी ब्रांच का आगाज़ शालामार लिंक रोड में किया और बड़ा ही खुशी का मौका है कि हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह जिस मेहमान को दावत दी सब मेहमान अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ़ लाए। उसके बाद मदीना मनव्वरा की तमाम खजूरें, आबे ज़मज़म, इन ब्रांचों के अलावा अल्हम्दुलिल्लाह 20 दुकानों पर अल्हम्दुलिल्लाह सप्लाई जारी है। अल्लाह की तौफीक से हमारी अल्हम्दुलिल्लाह दोनों ब्रांचों में आपको 100 से ज़्यादा अल्कोहल से पाक इत्रियात भी इंशाअल्लाह आपको मिलेंगे। मदीना मनव्वरा की तमाम खजूरें ईरानी खजूरें, इसके अलावा पाकिस्तानी खजूरें। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये कोशिश है कि खजूर को एक आम फल की तरह अहमियत हो। हर फल जैसे हम बाज़ार से फल को अपने घर में रखते हैं, इसी तरह खजूर भी हमारे घरों की मेहमान हर वक्त हो। हमने चूँकि खजूर को सिर्फ़ एक तारुफ दिया हुआ रमज़ान का और एक इस्लामी फल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, जबकि इसके अंदर ताकत भी अल्लाह ताला ने दी है, सेहत भी दी है, शिफा भी दी है। तो हमारी कोशिश ये है कि खजूर को घर घर तक पहुँचाएँ। इसी तरह मदीना मनव्वरा की खजूर अजवा का जैम अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में सबसे पहले मुतारिफ़ कराने वाला इदारा भी हादी इस्लामिक सेंटर है
اور الحمدللہ جیم تیار کیا ہے، کوئی لیکوڈ نہیں ہے ہمارا الحمدللہ جیم ہے۔ الحمدللہ جن دوست احباب نے چیک کیا واقعی الحمدللہ تعریف کے قابل ہوا ہے، اور یہ جیم ہی ہے، باقی اداروں کی طرح لیکوڈ نہیں ہے۔ اس کو الٹا کریں شیشی کو تو انشاءاللہ جیم کی صورت اختیار کرے گا۔ اس کے علاوہ مدینہ منورہ کی اجوا گٹلی کا پاؤڈر الحمدللہ تیار کیا ہے۔ اس کے علاوہ آب زمزم کی چھوٹی پیکنگ ہے، حج عمرے کا مکمل سامان ہے، احرام ہے، حجاب ہے، ٹوپیاں ہیں، تسبیحاں ہیں۔ اس کے علاوہ تسبیحوں کے اندر 2-3 ورائٹیاں ہیں۔ اسلامی طرز زندگی کی تمام اشیاء اللہ کے فضل سے، رب کی توفیق سے ایک ہی پلیٹ فارم سے آپ کو ملیں گی۔ ہادی اسلامک سینٹر الحمدللہ مختلف شعبوں میں الحمدللہ کام کر رہا ہے، جس کے اندر اسلامک مختلف سامان جو مہیا کرنا جو ہمارے گھر کی ضرورت ہے، جیسے اسلامک کتب ہیں، کیسٹیں ہیں، CDs ہیں۔ اس کے علاوہ اسلامک پروگرام، دعوتی پروگرام الحمدللہ۔ اس کے علاوہ اللہ کی توفیق سے ہادی اسلامک سینٹر نے ایک وائس آف ہادی کے نام سے چینل بنایا ہے، جس کے اندر آپ کو سیاحت کی معلومات، آرگینک پروڈکٹ کی معلومات، اور جو الحمدللہ ہادی اسلامک سینٹر مختلف اسلامک اداروں کے ساتھ مل کے کام کر رہا ہے، جیسے اجتماعی قربانیاں، عمرہ گروپ، اللہ کی توفیق سے کافی الحمدللہ کام ہم سرم انجام دے رہے ہیں۔ تو ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے بھی اللہ تعالی ہمیں اور سب کو ہر قسم کے شر سے، شیطان کے، حاسدین کے حسد سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کے کام میں برکتیں عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ فرمائے۔ بہت شکریہ۔ ہمارے مزید بھی پروگرام آپ دیکھتے رہتے ہیں۔ جو دوست ہمارے اس برانچ کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں، ڈسکرپشن میں انشاءاللہ ہم لنک سینڈ کر دیں گے لوکیشن کا، تو آپ ضرور تشریف لائیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ آخر میں پھر آنے والے تمام معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ